أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ اداببن بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ منافقین کی ایک صفت یہ ہے خاصیت یہ ہے کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے بس اللہ نے ان کی بیماری اور بڑھا دی اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے فی قلوبہم ان کے دلوں میں بیماری ہے یہ نہیں فرمایا قلوبہم بہم ان کے دل بیمار ہے بلکہ فرمایا فی قلوبہم ان کے دلوں میں بیماری رچی بسی ہے یہ بتانے کے لیے کہ ان کے دل قابل معالجہ قابل اصلاح نہیں ہے بیماری نے ان کے دل میں جگہ بنا لی ہے دوسری بات یہاں پر ہی مناسب ہے دل کے بارے میں ہم تشریح کریں دل فزیکلی اعتبار سے تو اس عضو کو کہتے ہیں جو خون پمپ کرتا ہے اور اس سے انسان کی زندگی برقرار رہتی ہے اور جسم کے تمام اجزاء تک خون پہنچاتا ہے یہ دل ہے فزیکلی اعتبار سے دل ہے محاورے میں خواہ عربی محاورہ ہو یا ہمارا اردو محاورہ ہو محاورے میں دل سے مراد وہ عضو سنوبری نہیں ہے جو خون پمپ کرتا ہے بلکہ دل سے مراد روح ہے وہ قوت ہے جس کے پاس تمام جسم کے انسانی قوا جو ہے وہ اس کے لیے مرکزی حیثیت حاصل ہے جس قوت کو مرکزی حیثیت حاصل ہے اس قوت کو روح کہتے ہیں اس قوت کو قلب کہتے ہیں حتیٰ کہ بعض اہل تحقیق کے نزدیک روح بھی اس قوت کا مال ہے روح سے بھی آگے روح بھی جس چیز کے لیے حاصل ہے وہ قوت قلب ہے اسی لیے فرمائے کہ وہ یہ جو ہے وہ قلب رسول پر ڈازل ہوتا ہے کسی اعضاء سماعات اعضاء بصارت انسان کے جو حواس ہے ان میں سے کسی ایک حصے پر نہیں بلکہ اس مرکزی قوت کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے جس کو قلب کہتے ہیں قلب مثلا قلب لشکر کہتے ہیں لشکر کا مرکزی آآ حصہ آآ لشکر کی مرکزی جگہ کو قلب لشکر کہتے ہیں انسان اسی طرح انسان کی جو مرکزی قوت ہے اس کو قلب کہتے ہیں یعنی دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں ان کی روح بیمار ان کے روح بیمار ہے نہیں فرمائے بلکہ ان کے روح میں بیماری رچی بسی ہے بیمار جب ہوتا ہے انسان کا حدیث میں آیا ہے علّ البلا الفا سب سے المیہ جو ہے وہ محتاج ہے احتیاط سب سے بڑا المیہ ہے اشد من الفاقہ مرض البدن اس سے زیادہ فاقے سے زیادہ مشکل جو ہے وہ جسم کی بیماری ہے وہ من مرض البدن مرض القلب اور جسم کی بیماری سے دل کی بیماری بدتر ہے جسم کی بیماری کے ساتھ تشبیح دی ہے ایک تعبیر ہے اس بیماری کا لفظ چونکہ بیمار جب بیمار ہوتا ہے تو جسم کی بیماری کو ہم مثال میں لاتے ہیں بیمار جب بیمار ہوتا ہے تو اس وقت جسم کا نظام درہم برہم ہوتا ہے جسم کا اعتدال جو ہے وہ اپنی جگہ پر نہیں ہوتا اعتدال ختم ہو جاتا ہے بہترین کھانا بھی قابل حضم نہیں ہوتا بدن کا حصہ نہیں ہوتا بہترین شربت بھی اور پھر بھی الٹی ہو جاتی ہے یا جسم اس کو اپنا حصہ نہیں بناتا کوئی بھی چیز اس کے لیے گوارا نہیں ہوتا جس کی روح بیمار ہے اس کا بھی یہی حال ہوتا ہے کہ بہترین ہدایت کی باتیں آخرت کی باتیں اس کے لیے دین اور دنیا کی سعادت کی باتیں قابل حضم نہیں ہوتی اور دل کے بیمار کو اگر آپ نصیحت کر دیں تو وہ بڑے نخرے سے آپ کی نصیحت جو ہے وہ ٹھکرا دیتا ہے اور کسی قسم کی تعمیری بات کو وہ اپنے روح یا اپنے نفس کی تعمیر کے لیے اس کو حصہ بنانے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا اس کو وہ مسترد کر دیتا ہے اس لیے ان کو کہا ہے کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے منافق منافق کے علامات میں سے یہی ایک علامت ہے کہ وہ تعمیری باتوں کو نصیحت کی باتوں کو اس کے دنیا اور آخرت کے فائدے کی باتوں کو قبول نہیں کرتا رد کرتا ہے آگے فرمایا فضاد ہم اللہ اللہ نے ان کے بیماری میں اور زیادہ کر دیا پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اس بات کی تشریح جو ہے وہ بہت ضروری ہے بات واضح ہونا ضروری ہے کہ خدا ان کے دلوں میں از خود بیماری زیادہ نہیں کرتا بلکہ جب ان کے دلوں میں بیماری ہے وہ قابل ہدایت نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حال پر چھوڑ دیتا ہے جب اللہ ان کے حال پر چھوڑ دیتا ہے یہ چھوڑ دینا سبب بنتا ہے ان کی بیماری میں اضافہ ہونے کا اس لیے ان کی بیماری میں اضافہ کیوں ہوا اضافہ اس لیے ہوا کہ اللہ نے علاج کرنا چھوڑ دیا جب اللہ نے علاج کرنا چھوڑ دیا تو اس چھوڑنے کی وجہ سے بیماری میں اضافہ ہو گیا فضا دم اللہ اللہ نے اس کی بیماری بڑھا دی اور بڑھنے دیا بڑھا دیا گیا نہیں بڑھنے دیا مثبت طریقے میں بھی یہی ہے والذین زیادہ ہم ہدا جن لوگوں نے ہدایت حاصل کی ہے ان کے ہدایت میں ان کے ہدایت میں اضافہ ہو گیا اللہ تعالیٰ نے اضافہ کر دیا یعنی جن لوگوں نے ہدایت حاصل کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت کا سلسلہ جاری رکھا تو ان کے ہدایت میں اضافہ ہو گیا ان لوگوں نے ہدایت حاصل نہیں کی دل کی بیماری کی وجہ سے تو اللہ نے ان کے لیے ہدایت روک دیا ان کی دل کی بیماری کا علاج نہیں کیا جب دل کی بیماری کا علاج اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا زادہ ہم فزاد ہوں اللہ, اللہ نے ان کی بیماری البتہ یہ بھی ہے کہ فی قلو بہم پہلے ان کے دل میں بیماری ہے اس میں ان لوگوں نے خود اپنی طرف سے اپنی خود مختاری سے اس مرض میں اس مرض کو پیدا کیا اپنے دلوں میں پھر اس کے بعد علاج کے لیے معالجے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہادیہ نے برحق بھیجے وہ قابل علاج نہ رہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے حال پر چھوڑ دیا تو ان کے مرض میں بیماری اضافہ ہو گیا اس اضافے کو اللہ تعالیٰ کی طرح منصوب اس لیے کیا کہ اللہ نے ان کے علاج معالجے کو ترک کر دی اس وجہ سے اضافہ ہو گیا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیوں دردناک عذاب ہے اس وجہ سے دردناک عذاب ہے کہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے جھوٹ ایک تو عام انسان جھوٹ بولتا ہے اس کے لیے اگرچہ کہتے ہیں کہ جھوٹ بولنا مومن جھوٹ نہیں بولتا مومن کی علامات میں سے ایک یہ ہے کہ مومن جھوٹ نہیں بولتا بلکہ روایات میں ہے کہ مومن وہ ہے کہ وہ سنجیدہ حالت میں بھی اور مذاق کی حالت میں بھی جھوٹ نہیں بولتا مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولتا لیکن یہاں یہ جو جھوٹ ہے وہ منافقوں کا جو جھوٹ ہے وہ مراد ہے ہر جھوٹ مراد نہیں ہے منافق کس چیز میں جھوٹ بولتا ہے منافق اپنے ایمان کے بارے میں جھوٹ بولتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مؤمن کہتا ہے جبکہ وہ مومن نہیں ہے دل سے اس کے پاس ایمان نہیں ہے اس کے باوجود وہ اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں کذب فل ایمان ایمان کے بارے میں جھوٹ بولتے تھے اس وجہ سے اس جھوٹ کے عوض میں وہ منافقت عبارت ہے جھوٹ ہی سے کہ وہ مومن نہیں اپنے آپ کو مومن جتلاتا ہے وہ ادا قیل لاتف صدو فل ارد قالو انما نہن و جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کر رہے ہیں منافقین کی ایک خاصیت یہ ہے کہ وہ مفسد فی الارض ہوتے ہیں زمان زمین میں فساد پھیلاتے ہیں لوگ فساد اصلاح کے مقابلے میں یعنی جہاں لوگ بہتر صورتحال میں ہیں وہاں وہ بیش میں جا کر کے فساد پھیلاتے ہیں نظام کو معاشرے کو معاشرے کے نظام میں خلل ڈالتے ہیں کوئی حالت جنگ ہو حالت امن ہو یہ افواہیں پھیلاتے ہیں ان افواہوں کے ذریعے مومنین میں بددلی پیدا کر دیتے ہیں معاشرے میں خرابی پیدا کرتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے قیلہ کہا جاتا ہے کہنے والے کا ذکر نہیں ہوا اس لیے کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ اے اے یہ فساد پھیلانے والی باتیں نہ کرو معاشرے میں گڑبڑ پیدا نہ کرو تو وہ کہتے ہیں نہیں nah, ہم تو تم کو صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں کہ ہی کیا کیا صورتحال کہیں تم لوگ دھوکے میں نہ رہے ہم اصلاح کر رہے ہیں ہم تمہارے مفاد میں بات کرتے ہیں ہم کل معاشرے کی مسلحت میں بات کرتے ہیں کہ واقعہ اس طرح ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے اس طرح وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور اس فساد کو وہ اصلاح کا نام دیتے ہیں اور ہر مفسد اور ہر سازشکار اپنے کام کے لیے ایک توجیح رکھتا ہے وہ ایک نعرہ درست کرتے ہیں سادہ لوگوں کو سادہ لوہ لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اور اس نعرے کے فریب میں سادہ لوح آ جاتے ہیں اور اسی نعرے کے تحت وہ اسی کے اندر اس کے زیر اثر لے آتے ہیں کچھ لوگوں کو اور اپنا فساد پھیلاتے ہیں منافق کے علامات میں سے ایک علامت یہ ہے کہ وہ ایک اصلاحی نعرہ لگاتے ہیں ایک دل فرے نعرہ درست کرتے ہیں اور اس دل فرے نعرے کے نیچے اپنی سازش جو ہے وہ بروِ لاتے ہیں قرآن فرماتا ہے الا انہم ہم المفسدون ولاقن لا شعرون الا حرف تنبیہ کہتے ہیں خبردار الا ان کے اصلاحی ناروں میں نہ ان کے دھوکے میں فریب میں نہائے آگاہ رہو یا لفظ اللہ آگاہ رہو خبردار کہنا دلیل ہے اس بات کی کہ ان کے نعرے دل فریب ہوتے ہیں ان کے نعرے جو ہے اس میں سادہ لوہ مسلمان جو ہے وہ گرفتار ہو جاتے ہیں اس لیے خصوصی طور پر فرمائے اعلیٰ آگاہ رہو انمف ال یہ اصلاحی نعرے غلط ہیں یہ لوگ فساد پھیلانے والے ہیں اولا ہم لاء شعر وہ خود بھی سمجھتے ہیں کہ ہم فساد پھیلانے والے نہیں ہیں ہم تو اصلاحی لوگ ہیں یہ غیر شعوری طور پر اپنے آپ کو اصلاح اصلاحی کہتے ہیں آمِنُوا كَمَا لہم النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا انو امن کما إِنَّهُمْ هُمُ انصفہ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ ایک خاصیت ان کی یہ ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ سچا سچا ایمان لے آؤ صدق دل سے ایمان لے آؤ تو وہ کہتے ہیں کالو انو منو کما امن صفہ جس طرح یہ بیوقوف لوگ ایمان لے آئے ہیں ہم اس طرح ایمان لے آئیں ہم بھی بیوقوف بن جائیں یہاں بھی اللہ کے ساتھ فرمایا یہ بھی ایک نارہ ہے یہ بھی ایک دھوکہ ہے یہ لوگ دیتے ہیں سادہ لوگوں کو کہ یہ سادہ لوگ بیوقوف لوگ احمق لوگ ہوتے ہیں کم عقل لوگ ہوتے ہیں جو ان رسولوں کے انبیاء کے مدعی لوگوں کی دعوت میں فریب میں آتے ہیں کم عقل لوگ مانتے ہیں ایمان لے آتے ہیں انہم ان مصفہ اللہ آگاہ رہو ان مصفہ یہ لوگ خود بے وقوف ہیں ولاکن ان کو پتہ نہیں ہوتا جو ایمان نہیں لاتے وہ لوگ بے وقوف ہیں یہ عقل والے وہ ہوتے ہیں جو ایمان لے آتے ہیں یہ نعرہ کم و بیش تمام انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کے خلاف استعمال ہوا حضرت نوح کے زمانے میں بھی لوگوں نے کہا صرف الارذلول ادنا درجے کے لوگ جو ہے وہ ایمان لے آئے ہیں اور باقی انبیاء کے لیے بھی ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے لوگوں کے بارے میں بھی لوگ کہتے تھے کہ ان کو بھگاؤ یہاں سے کہ اگر ہم اگر ایمان لے آتے ہیں تو ہم ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے آپ کے اوپر ایمان لانے والے تو وہ معاشرے کے کمتر لوگ ہیں سادہ لوگ ہیں سادہ لوہ لوگ بے عقل لوگ ایمان لے آئے ہیں وغیرہ تاریخ تمام انبیاء کے پر ایمان لانے والوں کے بارے میں یہی بات کی ہے لوگوں نے حقیقت میں عقل کا تقاضا یہ ہے کہ مومن بن جائے حدیث میں ہے المومنقس مومن ہوشار ہوتا ہے بیوقوف نہیں ہوتا کئیس ہوشاری کہتے ہیں مومن ہوشار ہوتا ہے والکیسو القئیس ویس الاخرہ ہوشاری آخرت کی ہوشیاری ہے ہوشاری کیا ہے عقل کا تقاضا کیا ہے حدیث میں آیا ہے العقل ما عبد بہ الرحمن عقل کی تعریف حدیث میں یہ ہوئی ہے ما عبد به الرحمن وقت به الجنان جس جس طاقت سے اللہ کی بندگی ہوتی ہے اور جنت حاصل کی جاتی ہے اس طاقت کو عقل کہتے ہیں خدا کی بندگی عقل کا تقاضا ہے اور جنت کا حصول عقل کا تقاضا ہے دوسرے حدیث میں ہے کہ ان ثواب علی قدر العقل اہل ایمان صفی نہیں ہوتے کم عقل نہیں ہوتے بلکہ عقل کے مطابق ثواب ملتا ہے ایک کلیہ ہے یہاں پر کہ کسی عمل خیر کے زیادہ نیکی ہونے کے سلسلے میں جہاں خود نیکی کی نوعیت کو داخل ہے اس نیکی کے بجا لانے والے کو بھی داخل ہے کہ وہ بجا لانے والا کیسا ہے ایک بیوقوف آدمی سادہ آدمی ایک عمل انجام دیتا ہے اس کا اجر اور ہوتا ہے اور ایک عاقل جس کو معرفت ہے اس لیے دوسرے حدیث میں افضل العقل معرفت الانسان ان ہو بہترین عقل یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو پہچانتا ہے اپنے مقام بندگی کو پہچانتا ہے اپنے رب کو ہے نا من عرف صوف عرف رب بہترین عقل وہ ہے جو انسان اپنے آپ کو پہچانے اور جو اپنے آپ کو پہچانتا ہے وہ اپنے رب کو پہچانتا ہے رب بھی عقل سے پہچانتا ہے اللہ کی معرفت کے بعد اللہ کے اوپر ایمان لا لے آنا کا تقاضا ہے کہتے ہیں بنی اسرائیل کا ایک عابد ایک سرسبز جگہ کے اوپر جہاں گھاس بھوس درخت اور نہریں عبادت کر رہا تھا وہاں سے ایک فرشتے کا گزر ہوا تو دیکھا یہ بہت بڑا عابد ہے اس کا بہت ثواب ہوگا جب دیکھا کہ اس کا ثواب جو ہے بہت کم ہے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ یہ بہت عبادت کرتا ہے ثواب تھوڑا کیوں ہے میں کہا اس کے ساتھ بیٹھوں تھوڑی دیر وہ فرشتہ بھی اس کے ساتھ بیٹھ کر کے عبادت کرنے لگا تو ایک دن اس نے کہا کاش یار اللہ تعالیٰ کا گدھا اگر یہاں آتا تو میرے پاس بہترین گھاس ہے چرنے کے لیے تو پھر فرشتے کو پتہ چلا کہ اس شخص کی معرفت یہاں تک ہے کہ اللہ تعالیٰ گدھے کا محتاج ہے اور اس کے لیے چرنے کے لیے اس کی گھاس کی ضرورت ہے تو اس قسم کے جو کم عقل لوگ ہوتے ہیں اس کے عقل کے مطابق اس کو ثواب ملتا ہے یہاں پر ارشاد فرما علام ہوم و صفحہ جو لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں وہی کم عقل ہے ایک زندیق جو منکر خدا ہے منکر آخرت ہے وہ امام کی خدمت میں آتا ہے اور بحث کرتا ہے آخر میں امام نے فرمایا عقل کی بات آخر میں امام نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو اگر قیامت نہیں ہے آخرت نہیں ہے یہ ایمان بھی کوئی صحیح چیز نہیں ہے اور ہم مرتے ہیں تو بھی مرتا ہے ہم سب مر جاتے ہیں آخرت میں کچھ بھی نہیں تھا تو ہمارے لیے تو کوئی ضرر نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے تو کون کیا ضرر کیا ضرور ہے نہیں اس تو نابود ہو گئے مٹ گئے ختم ہو گئے کوئی ضرر نہیں ہے اگر تمہاری بات سچی ثابت ہوتی ہے کہ ایمان و آخرت نہیں ہے تو ہمارے لیے کوئی ضرر نہیں ہے شک کی بنیاد پر بھی آخرت کے اوپر ایمان رکھنا چاہیے انبیاء کی دعوت کے اوپر ایمان رہنا چاہیے از ہے عقل ضروری ہے یہ لہٰذا یہ جو ایمان نہیں لاتے عقل کے تقاضہ کے مطابق عمل نہیں کرتے عقل کے تقاضا کے اوپر ایمان ایمان لانے والے جو ہے وہ عمل کرتے ہیں کہ اگر آخرت ہے تو ہمارے لیے کوئی خوف نہیں ہے کوئی خطر نہیں ہے اور اگر آخرت نہیں ہے ان لوگوں کی بات صحیح ہوتی ہے تو بھی ہمارے لیے کوئی خوف و خطر نہیں ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خدا و عالم ہم کو دنیا اور آخرت دونوں میں امن دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ و